हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का वीडियो है भाई अरशद मदनी पर। अरशद मदनी ने कहा कौन है माइका लाल। आज का बयान बहुत ही खतरनाक बयान है भाई अरशद मदनी का। आप लोग सुने, वीडियो अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पूरा देखें। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। कौन माइका लाल है जो कह सकता है कि हम 20 करोड़ मुसलमानों के दीन धर्म से आजाद करके 30 हिंदू करोड़ बना लेंगे। मुसलमान हाँ। कत्ल भी हो सकते हैं, क्रिश्चियन कत्ल भी हो सकते हैं। कुर्सी पर बैठकर नफरत की सियासत कर रहे हैं और घर वापसी की बात कर रहे हैं। वो लोग मुल्क के वफादार नहीं हैं, चैन और सुकून के साथ गद्दारी करते हैं। मैं कहता हूँ तुमने जो कपड़े पहन रखे हैं ये कपड़े गलत हैं। तुमने जो तस्वीर बना रखी है ये फ्रॉड और धोखा है। ये मजहब की तस्वीर नहीं हो सकती। अगर इस मुल्क के अंदर चैन और सुकून नहीं रहेगा, अमन और अमान नहीं रहेगा, तो यहाँ खून अकलियत ही का नहीं बहेगा, अकलियत का भी बहेगा, अक्सरियत का भी बहेगा। और मजहब का लिबादा ओढ़ कर जन्म दे रहे हैं। मुल्क के वफादार नहीं, अपने मजहब के वफादार नहीं। जान दे देना इंसान अपने लिए बाइस शहादत समझता है। वो नफरत पैदा करते हैं। आपको नफरत की जगह मोहब्बत पैदा करनी होगी। नहीं करोगे, आने वाले दिनों में सारी दुनिया के फिरका परस्त मिलकर तुम्हें मिटाएंगे। जो आग उठ रही है इसका मुकाबला इसी तरह से हो। ये मर जाए और फिर जिंदा हो, फिर मर जाए, तब भी मुसलमान और क्रिश्चियन। हमें मौका दो मुल्क के अंदर हुकूमत करने का। हम 6 साल में पूरे मुल्क को हिंदू मुल्क बना डालेंगे। मुश्किल है, मुश्किल। ये पागल बना रहे हैं। ये कहते हैं हम हिंदुस्तान का खालिस इसको हिंदू स्टेट बना लेंगे। कोई यहाँ किसी धर्म का, हिंदू के सिवा किसी धर्म का मानने वाला, ये मर जाए और फिर जिंदा हो, फिर मर जाए, तब भी मुसलमान और क्रिश्चियन। मौलाना अरशद मदनी, मौलाना अरशद मदनी, हिंदुस्तान हिंदुस्तान जिंदाबाद। हाँ, मुसलमान कत्ल भी हो सकते हैं, क्रिश्चियन कत्ल भी हो सकते हैं। 50,000 70 साल के अंदर फसादात के अंदर मर गए। मैं कहता हूं 50 लाख और मर जाएंगे। दीन के ऊपर मरेंगे, मुसलमान बनकर रहेंगे, मुसलमान बनकर मरेंगे। नहीं छोड़ने वाले इसके अंदर ताकत है। लेकिन मुल्क का अमन और अमान कहा जाएगा क्या? जहां लाखों मुसलमान अपनी जान देने के लिए तैयार होगा, क्या वहां अमन और अमान रह सकता है? मुल्क का क्या बनेगा? इस आवाज को निकालने वाले ये जानते हैं, पागल नहीं है, कि मुसलमान अपने मजहब को बदल देगा, क्रिश्चियन अपने मजहब को बदल देगा, जैनी एक अकलियत है वो अपने मजहब को बदल देगी। नहीं, सिख एक अकलियत है वो मजहब नहीं बदला जा सकता। वो अपनी कम्युनिटी, जो बेपढ़े लोग हैं, उन्हें मजहब की शराब पिला करके, मजहब का दीवाना बना करके, हमें मौका दो मुल्क के अंदर हुकूमत करने का, हम 6 साल में पूरे मुल्क को हिंदू मुल्क बना डालेंगे, ये कहने पागल बना रहे हैं। ऐसा नहीं हो सकता। मैं एक बात कहता हूं, जो लोग नफरत की बातें कर रहे हैं, कुर्सी पर बैठकर नफरत की सियासत कर रहे हैं और घर वापसी की बात कर रहे हैं, वो लोग मुल्क के वफादार नहीं हैं, चैन और सुकून के साथ गद्दारी करते हैं। ऐसा नहीं हो सकता। अरे बाबा, 20 करोड़ मुसलमान कम है, 3-3.5 करोड़ क्रिश्चियन कम है। कौन माइका लाल है जो कह सकता है कि हम 20 करोड़ मुसलमानों के दीन धर्म से आजाद करके हिंदू बना लेंगे, क्रिश्चियन को हिंदू बना लेंगे? मजहब वो चीज है जिसके लिए जान दे देना इंसान अपने लिए बाइस शहादत समझता है। कैसे छूट जाएगा? मौलाना अरशद मदनी, मौलाना अरशद मदनी।
آج کی صورتحال پورے ملک کو آگ کے ڈھیر کے اوپر کھڑا کیے ہوئے ہے. ہر جگہ فساد، پیار و محبت کو آگ لگائی جا رہی ہے، فساد کو بھڑکایا جا رہا ہے. کچھ لوگ ہیں ملک کے اندر جو آج بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ صحیح ہے، ہمیں اقتدار مل گیا، لیکن اس طرح کا اقتدار کہ ہم ملک کے اس دستور کو بدل ڈالیں، ملک کو سیکولر ملک کی جگہ ہندو ملک بنا ڈالیں، جس کے اندر کسی اقلیت کو زندہ رہنے کا آزادی کے ساتھ حق نہ رہے، ابھی ہم اس نشانے تک صحیح نہیں بات پہنچ سکے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ملک کے اندر جہاں اتنی اقلیتیں رہتی ہیں کہ اگر ان اقلیتوں کو ایک طرف کھڑا کر دیا جائے تو آج جو اپنے آپ کو اکثریت کہتی ہے وہ اقلیت میں پڑ جائے گی، اقلیتیں اکثریت صحیح میں بات، تبدیل صحیح. ہو جائیں گی. اس ملک کے اندر اس طرح کی صورتحال اس ملک کو تباہ کرنے والی ہے. کبھی یہ ملک پنپ نہیں پائے گا. یہ ملک ہمارا ہے. اگر اس ملک کے اندر چین و سکون نہیں رہے گا، امن و امان نہیں رہے گا، تو یہاں خون اقلیت ہی کا نہیں بہے گا، اقلیت کا بھی بہے گا، اکثریت کا بھی بہے گا. ملک کا ہوگا کیا؟ کس طرح جیئیں گے؟ کس طرح ہم ملک کے اندر رہیں گے؟ جس ملک کے اندر امن و امان نہیں ہے وہ ملک کبھی پنپ نہیں سکتا. یہ لوگ بے وقوف ہیں جو امن و امان کو آگ لگا رہے ہیں. اور پھر ایک ستم کی بات یہ ہے کہ مذہب کے گیروی کپڑے پہن کر کے اور ماتھے پر قشقہ لگا کر کے جو مذہب پیار و محبت کی دعوت دیتا ہے، اس مذہب کے لبادے کو پہن کر کے پیار و محبت کی جگہ نفرت کو جنم دینے والی باتیں کر رہے ہیں. یہ چیز ناقابل قبول ہے. اس لیے کتنا اچھی ہم بات کی کہتے بھائی ہیں اس لیے کہ یہ ملک ہمارا بھی ہے ہاں اور ہم ہمیشہ سے اس ملک کے رہنے والے صحیح ہے. ہیں. یہ ہماری کمزوری نہیں ہے. ہم یہ ہاں. کہہ رہے ہیں کہ پیار و محبت کو لاؤ، ہماری کمزوری نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ملک پن پہ، ملک ترقی کرے، ملک میں آزادی کے ساتھ ہر آدمی گھومے چلے. یہ نہ ہو کہ اگر گھر سے باہر نکلا ہے تو پھر زندگی کے ساتھ گھر واپس آنے کی امید نہ رہے. وہ لوگ جو ملک کے اندر پیار و محبت کی جگہ نفرت کو جنم دے رہے ہیں اور صحیح بات مذہب ہے. کا لبادہ اوڑھ کر جنم دے رہے ہیں، ملک کے وفادار نہیں، اپنے مذہب کے وفادار نہیں، اپنی مذہب کی غلط تصویر پیش کر رہے ہیں. اگر مذہب کی یہی دعوت ہوتی اور مذہب کی یہی آواز ہوتی تو مذہب کوئی 75 سال کا نیا مذہب نہیں ہے. یہ مذاہب تو ہزاروں سال پرانے ہیں. اب تک بھسم ہو گیا ہوتا ملک، دنیا میں آگ لگ چکی ہوتی. کیوں؟ پیار و محبت سے رہتے تھے. اس وقت بھی مندر تھے. آج سے 100 سال پہلے مسجدیں صحیح بات ہے حضرت، صحیح مندر بات. بھی تھے، چرچ بھی تھے، گرودوارے بھی تھے. وہاں وہ پر زمانہ الگ بیٹھنے تھا والے حضرت. اور دنیا کو مذہب کی طرف دعوت دینے والے مہنت بھی تھے، درویش بھی تھے، صوفی بھی تھے. چین و سکون کیوں تھا؟ آج کیوں آگ لگ رہی ہے؟ یہ مذہب کی تصویر نہیں ہو سکتی. میں کہتا ہوں تم نے جو کپڑے پہن رکھے ہیں یہ کپڑے غلط ہیں. تم نے جو تصویر بنا رکھی صحیح. ہے یہ فراڈ اور دھوکہ ہے. یہ مذہب کی تصویر نہیں ہو سکتی. مذہب تو پیار و محبت کا نام ہے. جو مذہب قتل و قتال سکھلاتا ہے، جو مذہب دلوں میں نفرت کو پیدا کرتا ہے، وہ مذہب نہیں ہے، ناقابل قبول ہے. اس لیے جمعیت علماء ہند اس کے لیے آگے بڑھی.
فرقہ پرستی کا اگر آپ کو مقابلہ کرنا ہے صحیح بات. تو ایک ایک فرد کو مقابلہ کرنا ہوگا. وہ دلوں کو توڑتے ہیں، آپ میں سے ہر فرد کو دلوں کو جوڑنا ہوگا. وہ نفرت پیدا کرتے ہیں، آپ کو نفرت کی جگہ صحیح بات ہے. محبت پیدا کرنی ہوگی. یہ کام تنہا جمعیت علماء صحیح کا بات ہے نہیں حضرت. ہے، یہ کام ہر فرد کا ہے. اگر ہر فرد نہیں کرنی کرے گا، پڑے گی بھائی. یاد رکھو نہیں کرو گے، آنے والے دنوں میں ساری دنیا ہاں. کے فرقہ پرست مل کر تمہیں مٹائیں گے. صحیح ہے. کس طرح زندگی گزرے گی، کس طرح کاروبار کرو گے، کس طرح رہو گے؟ پھر اسی کے صحیح اندر بات. مار دھاڑ ہوگی اور قتل و قتال ہوگا اور ملک تباہ اور برباد ہوگا. میرے بھائی کوئی اس آواز کو نہیں اٹھا رہا تھا، جمعیت علماء نے اٹھایا، اور جمعیت علماء کا یہ کردار ہمیں ہوگا بھائی ہوگا. آپ مجھے بتائیے کہ میں جو بات کوئی کہہ نہیں رہا تھا. ہوں آپ اس اٹھایا. کا عہد و پیمان کرتے ہیں اپنی زندگی میں رہے یا گا نہیں انشاءاللہ. کرتے؟ انشاءاللہ اگر کرتے ہیں تو اس کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیے. یہ صحیح جو بات. آگ اٹھ رہی ہے اس کا مقابلہ اسی طرح سے ہوگا. انشاءاللہ بنائیں گے. ہاں بھائی، حضرت کا بیان کیسا لگا؟ سب سچی بات کہی حضرت نے، سب سچی. کہہ رہے کہ محبت ہوگی تب ہمارا ہندوستان چمکے گا، ایک دوسرے میں محبت نہیں ہوگی، لڑائی دنگے.